عورت سنی ہے مرد شیعہ ہے بالکل نکاح نہ کریں، کیونکہ شیعہ جو ہیں نا اللہ معاف کرے اللہ معاف کرے اللہ، ان کے عجیب عقائد. آج ہی میں پڑھ رہا تھا، ان کا ایک بہت بڑا مجتہد گزرا ہے ملا باقر مجلسی، اس نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ جب حضرت امام مہدی آئیں گے مدینہ شریف تو پہلا کام یہی کریں گے کہ ابو بکر و عمر کو قبروں سے نکالیں، بی بی عائشہ کو قبروں سے نکالیں، بی بی فاطمہ حسن حسین کو زندہ کریں، اور ان کے سامنے پھر ان کو مار مار کے رجم کر کے مار ڈالیں گے. اب جن کا یہ عقیدہ ہو تو ان سے رشتہ کرو یا نکاح کرو یا شادی بیاہ کرو کتنا بڑا ہوگا. حضور فرماتے ہیں قیامت میں میں اس طرح اٹھوں گا کہ ابو بکر عمر میرے ساتھ ہوں گے، یہ کہاں سے نکالے گا امام مہدی؟ یعنی اتنا بڑا جھوٹ.